ساتھ بھی زندگی کے بعد بھی بادشاہ ہمارا یا حسین حسین جانم یا حسین جانم یا حسین حسین. اصل میں ہر فنکار اپنے ہنر کی تعریف چاہتا ہے، اور مظفر امام صاحب کا جو مصرعہ ہے وہ مصائبی اشعار اس میں زیادہ ہوتے ہیں، اور اس لیے میں حاضر کر رہا ہوں عباس کائنات وفا کا امام ہے، وہ بھی کلام آپ حضرات سماعت فرمائیں گے انشاءاللہ کسی موقع پر. بہرحال اس میں ایک مطلع چند اشعار حاضر خدمت ہیں. مطلع تمام نوجوانوں کی نظر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ جس میں وفا پرست ہر ایک خاص و عام ہے، جس میں وفا پرست ہر ایک خاص و عام ہے وہ کائنات ثانی حیدر کے نام ہے. جس میں وفا پرست ہر ایک خاص و عام ہے وہ کائنات ثانی حیدر کے نام ہے. اور یہاں سے شعر حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں. کشش بھائی شعر دیکھیں، حاضر کر رہا ہوں کہ جو چاہے آئے فرش عزائے حسین پر، جو چاہے آئے فرش عزائے حسین پر بس دشمن بطول کا آنا حرام ہے. جو چاہے آئے فرش عزائے حسین پر، جو چاہے آئے فرش عزائے حسین پر بس دشمن بطول کا آنا حرام ہے. بس دشمن بطول کا آنا حرام ہے. اور کہتے ہیں جس کو زیغم سلطان کربلا، کہتے ہیں جس کو زیغم سلطان کربلا ہاشم کے آسماں کا وہ ماہ تمام ہے. ہاشم کے آسماں کا وہ ماہ تمام ہے. اور بطور خاص شعر سرکار حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ پلکوں سے کہہ دو اپنے لبوں کو لگام دے، پلکوں سے کہہ دو اپنے لبوں کو لگام دے، آنکھوں میں آج شیر علی کا قیام ہے. کہتے ہیں جس کو زیغم سلطان کربلا ہاشم کے آسماں کا وہ ماہ تمام ہے. اور پلکوں سے کہہ دو اپنے لبوں کو لگام دے، پلکوں سے کہہ دو اپنے لبوں کو لگام دے، آنکھوں میں آج شیر علی کا قیام ہے. آنکھوں میں آج شیر علی کا قیام ہے. اور جن کی حدیں جہان میں ملتی نہیں کہیں، جن کی حدیں جہان میں ملتی نہیں کہیں، عباس ان وفاؤں کے محور کا نام ہے. جن کی حدیں جہان میں ملتی نہیں کہیں، عباس ان وفاؤں کے محور کا نام ہے. اور یہ بھی شعر حاضر کر رہا ہوں، دیکھیے بطور خاص کہ حاجت روائی کیجئے سبقائے کربلا، حاجت روائی کیجئے سبقائے کربلا، روح تخیلات میری تشنا کام ہے. روح تخیلات میری تشنا کام ہے. اور آخر کے تین شعر بطور خاص حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ مولا لجام تیغ علی لے کے آئیے، مولا لجام تیغ علی لے کے آئیے، پھر سے یزیدیت کا فرس بے لگام ہے. مولا
لجامِ تیغِ علی لے کے آئیے، مولا لجامِ تیغِ علی لے کے آئیے، پھر سے یزیدیت کا فرس بے لگام ہے، پھر سے یزیدیت کا فرس بے لگام ہے۔ اور یہ تضمین کا شعر حاضر کر رہا ہوں کہ یہ ساکنانِ عرش بھی کرتے ہیں اعتراف، یہ ساکنانِ عرش بھی کرتے ہیں اعتراف، عباس کائناتِ وفا کا امام ہے۔ یہ ساکنانِ عرش بھی کرتے ہیں اعتراف، عباس کائناتِ وفا کا امام ہے۔ اور مقطع بطور خاص حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرما لیں، شاید کسی لائق ہو۔ ایک دعا ہے کہ اجمل بروز حشر مجھے بھی سند ملے، اجمل بروز حشر مجھے بھی سند ملے، عباس خود کہیں کہ یہ میرا غلام ہے۔ اجمل بروز حشر مجھے بھی سند ملے، عباس خود کہیں کہ یہ میرا غلام ہے۔